Oh,
تجھے دب دینا ہے یہ دبار تو جس دب جبر کر رہا ہے ویک ویک کی ایت انسان والے میرے مولا پھر بھی صبر کر رہا ہے لکھ دو اے مولا بخشن یاری غفاری دی حد کوئی نہیں وئی سارے کام کر کے در گزر کرنا ہے وہ آتش بخش دینا ہے وہ لکھا محترم جناب کارکار صاحب نے لکھے ہوئے چند سری چاہتا ہے اس تو بعد حضور نبی پاک نے مدار شیر دس سری خدمت چند شیر پیش کر سکتا اس سے قبل طارق اعظم صاحب نے لکھے ہوئے شعر اس طرح Thank you.
Oh, yeah.